बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको पता है कि हम एसी मशीन्स के बाद हम कोशिश कर रहे हैं कि इलेक्ट्रिकल पैनल्स के जो सर्किट होते हैं उनके ऊपर आप लोगों को रहनुमाई दे सकें। तो आज हमने क्लास में ये सर्किट एक बनाने जा रहे थे, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी उसको शेयर कर दूँ। आप लोगों के जो इसके ऊपर सवाल हो गए उसके भी हम भरपूर आपको सॉल्यूशंस और जवाब देंगे। तो आज का हमारा सर्किट है DOL। ये आम तौर पे अब तो काफ़ी सारी इंडस्ट्री में DOLs को और अंदाज से भी बनाया जाता है, जहाँ पे उनके पास रिसोर्सेज वगैरह हैं वहाँ पे ये इन्वर्टर के थ्रू भी इसको करते हैं। लेकिन DOL एक सादा सर्किट है जो हर इंडस्ट्री में, हर छोटी बड़ी हर जगह पे ये इस्तेमाल होता है कि मोटर को एक सिंपली आपने डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्ट करना कैसे है। तो डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्ट के लिए लफ्ज़ यूज़ होता है DOL, डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्ट। ठीक है जी। तो जनाब DOL में बहुत सिंपल से कंपोनेंट इस्तेमाल होते हैं, आज हम देखते हैं। उसके बाद आपको फिज़िकली सर्किट भी दिखाएंगे। सबसे पहले आपको मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था कि जब भी हम कोई भी 3 फेज़ अप्लायंस पे काम करते हैं, 3 फेज़ सर्किट बनाते हैं, तो बुनियादी तौर पे इसके दो तरह से सर्किट बनते हैं, दो सर्किट बनते होते हैं। एक हमारे पास ये जैसा कि सर्किट में आपको नज़र आ रहा है, ये पावर सर्किट बना हुआ है। ये मोटर है, मोटर के ऊपर ये देखें 3 फेज़ 3 लाइनें और एक चौथी न्यूट्रल आ रही है, ये आ रही है। नेक्स्ट आगे हमारा एक बड़ा सर्किट ब्रेकर 4 पोल मोल्डेड केस सर्किट ब्रेकर बड़ा लगाया गया है। ठीक है जी। तो ये इसका काम क्या होता है, ये पावर सर्किट के अंदर सर्किट ब्रेकर का काम होता है कि अगर हमारी कहीं पे भी वाइंडिंग में शॉर्टेज आ गई है या हमारा सिस्टम का करंट एकदम से बढ़ना शुरू होता है, कहीं किसी वजह से वोल्टेज डाउन होते हैं लाइनों के, तो करंट एकदम से बढ़ना शुरू हो जाता है, तो ये ओवर करंट से प्रोटेक्शन भी देता है, सर्किट को भी बचाता है और हमारी अप्लायंसेस मोटर वगैरह जो भी चीज़ें लगी होती हैं उनको भी बचाव का काम करता है। तो ये सर्किट ब्रेकर शुरू में लगाया जाता है पावर सर्किट के। उसके बाद मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर होता है। मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर की स्विचिंग आसान है। 3 फेज़ की स्विचिंग के लिए आमतौर पे मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर यूज़ होता है, क्योंकि इसके साथ हम दूसरी प्रोटेक्शन डिवाइसेस, कंट्रोलिंग डिवाइसेस और इसकी इंटरलॉकिंग भी कर सकते हैं। जैसा कि आपको बताया था कि मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर के अंदर ओपन क्लोज और एक्सर्ली कॉन्टैक्ट्स होते हैं, इसके ज़रिए हम इसकी इंटरलॉकिंग भी कर सकते हैं और ये ओपन और क्लोज कॉन्टैक्ट्स के ज़रिए हम इसको प्रोटेक्शन भी दे सकते हैं, ताकि ये ईजीली एबनॉर्मल सिचुएशन के दौरान ये सर्किट को ब्रेक कर सके और नॉर्मल कंडीशन के दौरान इजीली सर्किट को मेक कर सके। तो इस पर्पस के लिए ये मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर सर्किट के अंदर पावर में लगाया जाता है। आगे थर्मल ओवरलोड रिले है, ये आपको दिखाई भी गई है, मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर के बिल्कुल साथ ही अटैच होती है। मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर की आउटपुट जो होती है पावर सर्किट में थर्मल ओवरलोड रिले से होकर आगे हमारी मोटर को चली जाती है। तो ये आप लोगों के सामने एक सिंपल हमने जनाब पावर सर्किट डायरेक्ट ऑनलाइन मोटर स्टार्टर सर्किट बनाया गया है कि लाइनों से पहले MCB CCB या मैग्नेटिक अपना सर्किट ब्रेकर को हम देंगे फेज, उससे आउट करके मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर की इनपुट पे, मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर की आउटपुट से ओवरलोड रिले को, ओवरलोड रिले से हम मोटर को। तो यहाँ पे एक किस्म की हमारे पास डबल प्रोटेक्शन मिल रही है, पहले सर्किट ब्रेकर की मिल रही है, फिर थर्मल ओवरलोड रिले की भी प्रोटेक्शन मिल रही है। तो थर्मल ओवरलोड रिले का बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि थर्मल ओवरलोड रिले जो आमतौर पे हम इस्तेमाल करते हैं, इसका फ़ायदा ये होता है कि जनाब थर्मल ओवरलोड रिले हाई सेंसिटिव होती है, इसका क्विक रिस्पॉन्स होता है और एक्यूरेसी होती है। इसके अंदर ऐसी सेंसिंग डिवाइसेस लगी होती हैं, ऐसे सेंसिंग एलिमेंट लगे होते हैं जो कि थर्मल ओवरलोड रिले को इस काबिल बनाते हैं कि अगर किसी भी एबनॉर्मल सिचुएशन का सामना होता है हमारे सर्किट को, तो ये फ़ौरन ट्रिप करवा सके, फ़ौरन उसका रास्ता तोड़ सके। अब थर्मल ओवरलोड रिले 2-3 टाइप्स की मार्केट में आ रही हैं, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थर्मल ओवरलोड रिले है और एक इलेक्ट्रॉनिक रिले है। ये इन दोनों के अकॉर्डिंगली इनके अंदर जो कंपोनेंट लगे हैं उसके हिसाब से इनके फंक्शन अलग हैं। तो ये 1, 2, 3 और 4 ये कंपोनेंट बुनियादी तौर पे एक पावर सर्किट के होते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसके साथ ये क्या ये काफ़ी है? नहीं, मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर को एक पुश बटन के जरिए ऑन करवाया जाता है और अगर उसकी कोई प्रोटेक्शन वगैरह लगी हुई है तो वो खुद ब खुद उसको ऑफ करवाया जाता है।
تو اس پورے سرکٹ کو چلانے کے لیے ایک اور امدادی سرکٹ ہمیں استعمال کرنا پڑتا ہے جس کو ہم کنٹرول سرکٹ کہتے ہیں. تو یہ کنٹرول سرکٹ آئیے دیکھتے ہیں کنٹرول سرکٹ کیا ہوتا ہے. تو جناب یہ سرکٹ آپ نے مد نظر رکھنا ہے. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کنٹرول سرکٹ کیا ہوتا ہے. کنٹرول سرکٹ میں جو فیز کی لائن سے ایک تار لیتے ہیں، یہ بیسیکلی سنگل لائن کے اوپر چل رہا ہوتا ہے، سنگل فیز کے اوپر سنگل لائن سے لیتے ہیں. کنٹرول سرکٹ کی اپنی پروٹیکشن کے لیے ایک چھوٹا سا فیوز لگایا جاتا ہے تاکہ کنٹرول سرکٹ کے اندر اگر کوئی فالٹ آ جائے، کوئی شارٹ سرکٹ ہو جائے تو پورے سرکٹ کو آگ لگنے کی بجائے وہ فیوز اس سرکٹ کو ٹرپ کروا دے. یہ شروع میں فیوز. اس کے بعد ہم ایک پش بٹن لگاتے ہیں. یہ جو پش بٹن دو سیٹ ہوتے ہیں. پش بٹن بنیادی طور پہ ایک ہی جیسا ہوتا ہے، اس طرح ایک کیسکیڈ کے اندر بند ہوتا ہے پش بٹن. ٹھیک ہے جی، دو کانٹیکٹ ملے ہوتے ہیں اور دو اوپن ہوتے ہیں، اس طرح باہر نکلے ہوتے ہیں. جو ملے ہوتے ہیں جیسے اس کا پلنجر ہے، جب اس پلنجر کو دباتے ہیں جو الگ ہوتے ہیں یہ مل جاتے ہیں اور جو ملا ہوتا ہے کانٹیکٹ وہ اوپن ہو جاتا ہے. تو جو عام حالت میں ملے ہوتے ہیں کانٹیکٹ اندر سے ان کو نارملی کلوز کہتے ہیں اور جو اوپن ہوتے ہیں ان کو نارملی اوپن کہتے ہیں جو ملے ہوئے نہیں ہوتے. عام طور پہ جب آن پش کرنا ہو، پش کسی چیز کو آن کرنا ہے تو کرنٹ یہاں پہ آ کے رکی ہوئی ہے، پش بٹن دبائیں گے تو یہ آپس میں مل جائیں گے تو اس طرح یہ کرنٹ پاس کر دے گا. تو عام طور پہ آن پش بٹن کے لیے ہم نارملی اوپن کانٹیکٹ یوز کرتے ہیں اور کلوز جو پہلے ہی کلوز ہے اب اس کو پش کریں گے تو یہ سرکٹ کا رابطہ توڑ دے گا. تو آف پش بٹن کے لیے ہم نارملی کلوز کانٹیکٹ استعمال کرتے ہیں. یہ پش بٹن کا استعمال آپ یاد رکھیے گا. تو اب پش بٹن ایک جیسا ہی ہوتا ہے، جہاں پہ سٹاپ لگانا ہے یا آف کرنا ہے تو وہاں پہ دیکھیں ہم نے پش بٹن کے کون سے کانٹیکٹ یوز کر لیے. نارملی کلوز کانٹیکٹ یوز کر لیے. یہ پش بٹن ایک لگایا ہے تاکہ پورے سرکٹ کو اگر آف کروانا ہو تو اس کو پریس کریں تو پورا یہ سرکٹ ہمارا پاور سرکٹ آف ہو جائے گا. آگے چلتے ہیں. آگے نارملی اوپن کانٹیکٹ آن پش بٹن کے لگائے جاتے ہیں تو اس کے پیرلل میں کانٹیکٹر کی کوائل کا نارملی اوپن لگایا جاتا ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ بھائی ہماری کرنٹ آئی ہے، دیکھیں یہاں سے یہ کلوز سرکٹ ہے، ابھی کچھ بھی میں نے نہیں پریس کیا، کلوز سرکٹ ہے، کرنٹ آئی ہے تو یہاں پہ آ کے کرنٹ رکی ہوئی ہے اس پوائنٹ پہ، اے پوائنٹ پہ اور بی پوائنٹ پہ یہاں پہ آ کے کرنٹ رکی ہوئی ہے. جو ہی ہم سٹارٹ پش کو پریس کریں گے کرنٹ ادھر سے پاس ہوگی اور کانٹیکٹر کوائل کو ملے گی. جو ہی کانٹیکٹر کوائل کو کرنٹ ملے گی تو یہ اس طرح سے آپریٹ ہو جائے گی. جب یہ آپریٹ ہو جائے گی تو یہ جیسے میں نے بتایا کہ کانٹیکٹر کے اپنے بھی نارملی اوپن کلوز ہوتے ہیں تو کانٹیکٹر کا جو نارملی اوپن ہے یہ کلوز ہو جائے گا یہاں پہ. ٹھیک ہے، یہاں پہ جب وہ کلوز ہوگا تو کرنٹ پھر اس پش بٹن کو دبا کے ہم چھوڑ دیں گے، یہ واپس اپنی پوزیشن پہ چلا جائے گا. لیکن کرنٹ اب اس راستے سے ہو کر اس طرح سرکٹ میں جانے شروع ہو جائے گی کیونکہ یہ اسی کانٹیکٹر کوائل کا نارملی اوپن ہے. کانٹیکٹر کوائل جب آپریٹ ہوتی ہے تو یہ نارملی اوپن کلوز ہو جاتا ہے تو کرنٹ پھر اس پاتھ سے آ کے اس طرح چلتی رہے گی. تو اب پریس یہ جو پش بٹن تھا اس کو چھوڑ دینے کے بعد، اس پش بٹن کو چھوڑ دینے کے بعد بھی ہمارا سرکٹ آف نہیں ہوتا. وہ سرکٹ اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک یہ آف پش بٹن جس کا نارملی کلوز کانٹیکٹ ہم نے یوز کیا ہوتا ہے اس کو پریس نہ کریں تو یہ آف نہیں ہوگی. دوسری سچویشن یہ ہوتی ہے کہ سم ٹائم ہم اوور لوڈ ریلے وغیرہ یہاں پہ سرکٹ کے ساتھ سیریز میں لگا دیتے ہیں کہ اوور لوڈ ریلے کا بھی ایک نارملی کلوز ہوتا ہے. جیسے ہی ریلے کوئی اوور کرنٹ وغیرہ آتا ہے، ٹرپ ہوتی ہے تو تب بھی پورے سرکٹ کو بند کروا دیتی ہے. سرکٹ کو بند کروانے کے دو طریقے ہوتے ہیں. ایک پروٹیکشن کے ذریعے بند ہوا، کوئی اوور لوڈ نے سینس کیا زیادہ کرنٹ گزر رہی ہے تب وہ اس کا اپنا جو نارملی کلوز کانٹیکٹ اوور لوڈ کا ہوتا ہے وہ بند کرواتا ہے. دوسرا مینول وے ہے کہ آپ جناب خود آف پش بٹن پریس کر کے سرکٹ کو آف کروا دیتے ہیں. تو یہ ایک کرنٹ کوائل، یہ اس کے میگنیٹک کانٹیکٹر کی کوائل ہے جس کے دو ٹرمینل ہمیں عام طور پہ ملتے ہیں. ایک A1 ہوتا ہے، اس پہ فیز دیتے ہیں، A2 پہ نیوٹرل دیتے ہیں. جیسے ہی ان دونوں ٹرمینل کے اوپر سپلائی جاتی ہے تو یہ کانٹیکٹر کوائل آپریٹ ہو جاتی ہے اور ہمارے سرکٹ کو آپریٹ کرواتی ہے. اب ہمیں سمجھنے کی بات یہ ہے کہ کانٹیکٹر کے بیسیکلی پوائنٹس ہوتے کتنے ہیں. اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں تو ہماری پچھلی ویڈیو میں آپ دیکھیں، اس میں ہم نے کانٹیکٹرز کے پوائنٹس کی کیا افادیت ہوتی ہے اور کیوں استعمال کیا جاتا ہے اس کے اوپر ڈیٹیل سے بات کی ہے. اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اس کی انٹر لاکنگ کیسے ہوتی ہے تو ہماری اگلی ویڈیو میں دیکھیں، اس میں آپ کو انٹر لاکنگ بھی
ملے گی۔ اگر کوئی کسی قسم کا آپ کا کویسچن ہو تو آپ لازمی کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ یہ ہمارا ڈائریکٹ آن لائن سرکٹ سادہ موٹر سرکٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے، جہاں پہ بہت زیادہ بڑا سیٹ اپ ہم نہیں لگانا چاہتے، تو اس میں سادہ ایک میگنیٹک کنٹیکٹر، ایک پش بٹن اور اوور لوڈ ریلے کے ساتھ ہمارے موٹر کا سرکٹ بنایا جا سکتا ہے۔ اگر آپ بھی کوئی ایسا سرکٹ بنانا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ملیں گے اپنے نیکسٹ لیکچر میں۔ اللہ حافظ۔